میں سید احمد پاشا قادری جی سے قانون ساز اسمبلی کا رکن منتخب کیا گیا ہے. اللہ کے نام حلف لیتا ہوں کہ میں قانون کی روح سے رائج دستور ہند کا وفادار اور فرما بردار رہوں گا, ہندوستان کے اقتدار اعلیٰ اور اس کی سالمیت کو برقرار رکھوں گا, اور اس فریض منصبی کو جو مجھے تفیوض کیا جانے والا ہے پوری دیانتداری کے ساتھ انجام دوں گا. میں سید احمد پاشا قادری رکن تلنگانہ قانون ساز اسمبلی اللہ کے نام حلف لیتا ہوں کہ میں ایوان کے قواعد کا پابند رہوں گا اور اس پر عمل کروں گا, اور آداب مجلس کو ملحوظ رکھتے ہوئے ایوان کی روایت کو برقرار رکھوں گا. شری تی پدما راؤ. شری تی ملا پدما.